बुलेटिन का आगाज करेंगे। यहाँ पर आपको बताएं कि बिजली की कीमतों में मुतवक्के इजाफा लाहौर चैम्बर ने नाकाबिले कबूल करार दे दिया। बिजली का यूनिट ₹2.80 तक मजीद महंगा करना तशवीशनाक है। लाहौर चैम्बर इस हवाले से कहता है कि बिजली मजीद महंगी होने से सनत की पैदावारी लागत भी बढ़ जाएगी। मजीद क्या कहना था जान लेते हैं शहजाद खान अब्दाली से। जी शहजाद खान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, एनर्जी सनत और कमर्शियल मकासद के लिए पहले ही बहुत महंगी है और हुकूमत की जानिब से ये इतलात सामने आ रही हैं कि ₹2.80 बिजली के यूनिट की कीमत में मजीद इजाफा किया जाएगा, जिस पर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया गया है। लाहौर चैम्बर के सदर मियां नुमान कबीर, नायब सदर हारिस सिद्दीक और सीनियर नायब सदर रहमान अजीज चंद का ये कहना है कि पहले ही बिजली की बढ़ती हुई लागत ने मुकामी सनत को बैन अवी मुकाबले की दौड़ में बाहर कर दिया है। इस हवाले से लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के अहदेदारान ये कहते हैं कि सनत की लागत पहले ही बहुत ज्यादा है। अगर हुकूमत की जानिब से बिजली की कीमतें मजीद बढ़ाई जाती हैं तो इससे सनत की पैदावारी लागत मजीद बढ़ जाएगी और इसके साथ साथ मुल्क में महंगाई का तूफान भी आएगा। अगर सनती मसनूआत महंगी होंगी तो लामहल्ला वो बाजारों और मार्केटों के अंदर भी महंगे दामों फरोख्त की जाएंगी। इसके साथ साथ जो आलमी तजारती मंडियां हैं, आलमी तजारती मंडियों में पाकिस्तानी सनत को पहले ही शदीद मुसाफरती फिजा का सामना है और अगर हुकूमत बिजली के नरखों में मजीद इजाफा करती है तो इससे पाकिस्तानी सनत का जो माल है वो बैन अवी मंडियों के अंदर फरोख्त होना बंद हो जाएगा। इसलिए हुकूमत इस फैसले पर नजरसानी करे, क्योंकि बिजली की कीमतों में इजाफा होने से जो आवाम है इसकी मुश्किलात तो बढ़ेंगी। इसके साथ साथ जो पाकिस्तानी सनत की जो मसनूआत हैं वो भी आलमी मंडियों में मुकाबले की दौर से बाहर हो जाएंगी और पाकिस्तानी सनत की एक्सपोर्ट को बड़ा धचका लगेगा। इसलिए हुकूमत इस तरह का कोई भी फैसला करने से पहले जो है वो जमीनी हकाइक को मद्देनजर रखे। जी अच्छा शहजाद खान, ये बताइएगा कि अगर हुकूमत की जानिब से अमल दरामद नहीं किया जाता, कीमतों को कम नहीं किया जाता, तो इसके बाद लाहौर चैम्बर का लाहे अमल क्या होगा? जी बिल्कुल, इस वाले से लाहौर चैम्बर के अहदेदारान का ये कहना है कि पहले तो हुकूमत को इस सिलसिले में बावर कराएंगे कि बिजली की कीमतों में इजाफे का मुल्की मईशत, मुकामी सनत और इसके अलावा अवाम पर क्या असर पड़ेगा, इसके हवाले से जो हुकूमती वज़रा हैं, जो एनर्जी के महकमे हैं, उनसे इस हवाले से बातचीत की जाएगी। उनको इनके नुकसानात के हवाले से आगाही जो है वो फराहम की जाएगी और अगर हुकूमत इस सिलसिले में कोई ताउन नहीं करती तो उसका असर जो है वो सार्फिन पर भी पड़ेगा, कमर्शियल सार्फिन पर भी पड़ेगा और इसके साथ साथ जो इंडस्ट्री है वो वाइबल नहीं रहेगी। आलमी जो तजारती मंडियां हैं उनके अंदर पाकिस्तानी मसनूआत जो है वो बिकना बंद हो जाएंगी। तो इस तरह पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है वो पूरी तरह से मुतासर होगी। अगर इस हवाले से हुकूमत इंडस्ट्रियलिस्ट की बात नहीं मानती तो फिर एसोसिएशन जो हैं वो एहतजाजी लाएअमल जो है वो अपनाएगी। मुख्तलिफ जो इंडस्ट्रियल एसोसिएशन है, जिसमें लाहौर शहर के अंदर फिरोजपुर रोड इंडस्ट्रियल एसोसिएशन है, इसके अलावा सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट एसोसिएशन है, इसके अलावा कोटलखपत इंडस्ट्रियल एसोसिएशन है और इसके बाद साथ शेखपुरा रोड पर जो इंडस्ट्री है उनकी एसोसिएशन की जानिब से ये कहा जा रहा है कि फिर सनतकार जो है वो मजबूर हो जाएंगे वो एहतजाजी लाएअमल अपनाएं और इसके साथ साथ जो ताजर बरादरी है उसकी जानिब से भी शदीद गमो गुस्से का इजहार किया जा रहा है। ताजरों की तमाम तंजीमों ने इस मुमकिना इजाफे को जो है वो मुस्तरद कर दिया है। ताजर ये कहते हैं कि पहले ही उनकी जो दुकानों के बिल हैं वो हज़ारों रुपए इजाफी आ रहे हैं, इतनी उनकी आमदनियां नहीं है कि वो इस तनासुर से बिजली की कीमतें जो है वो अदा कर सकें। ताजर बरादरी का ये कहना है कि हुकूमत ने सोलर पैनल पर भी 20% टैक्स लगा दिया है, बिजली भी महंगी करने जा रही है, तो वो इतने बिल्स अदा करने के काबिल नहीं होंगे। बिजली भी महंगे होने जा रही है, जिस पर ताजरों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है। शहजाद खान अब्दाली, बहुत शुक्रिया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने तकरीब से खिताब किया है। मैं तो आपकी अखवत की पूरी उससे भी वाकिफ हूँ कि जितना आपने अखवत ने इस मुल्क में जो एक बिलासूद कर्जे का एक सिस्टम चलाया, नौजवानों के अंदर एक नई उम्मीद पैदा की और एक आदमी जो गवर्नमेंट ऑफिशियल था, जो अच्छी उसकी कैरियर थी, अपनी कैरियर को छोड़ के एक समाजी खिदमत में और अपनी सोसाइटी की खिदमत के लिए आगे बढ़ा, तो बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। मेरी तो दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हिम्मत ताकत दे और जो आपके साथ टीम काम कर रही है। मैं शेखुपुरा भी फाउंटेन हाउस गया और उनकी यादें भी
ابھی تک میرے پاس زندہ ہے، اور میں بہت اچھا محسوس کیا کہ وہاں جو خواتین جو کہ صرف خواتین نہیں بلکہ مجبور خواتین، ان کو جس طرح آپ لوگوں نے سہارا دیا ہے اور اس میں جس طرح ان کی دیکھ بھال ہوتی ہے، جس طرح اس کی دیکھ بھال ہوتی ہے، یہ اپنی مثال آپ ہے۔ اور قدرت کا ایک نظام ہے، ایک قدرت بیسیکلی امتحان لیتی ہے ان لوگوں کی جن کے پاس وسائل ہیں، جن کے پاس اختیارات ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ GR1 میں معاون خصوصی وزیر اعظم سید طارق محمود الحسن نیوز کانفرنس کر رہے۔ ان کو ایک پروفیشنل آدمی کو جناب چیف منسٹر نے ایز اے وی سی تعینات کیا ہے، اور ان کی تعیناتی سے پوری دنیا میں ڈاکٹر کمیونٹی، بزنس کمیونٹی اور اسپیشلی پروفیشنل کمیونٹی بے حد خوش ہوئی ہے، اور جو میسیجز اے پی پی سے، اپنا سے اور تمام بزنس کمیونٹی سے پوری دنیا میں آ رہے ہیں، وہ ان کے لیے واقعتاً میں انہیں مبارکباد دیتا ہوں۔ تو آج چونکہ شارٹ نوٹس پہ جناب حسان خاور صاحب بھی تشریف لائے ہیں، تو چند جملے وہ یقینی طور پہ کہیں گے، تو میں بس آج آپ دوستوں کا بے حد شکر گزار ہوں، اپنے ڈسٹرکٹ کمیٹی کا، اپنی انتظامیہ کا اور سب دوستوں کا، کہ وہ سب دوستوں نے جو میری مدد کی، اور یہی وجہ ہے دیر رات جو ہم نے مل کے کوشش کی، اسی وجہ سے جناب پرائم منسٹر نے مجھے ایلیویٹ کیا ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ اسلام آباد میں بھی ہم اوورسیز کو مایوس نہیں کریں گے۔ اور آخر میں خصوصی وزیر اعظم سید طارق محمود الحسن GR1 میں نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ گاڑیوں کے ٹرانسفر کے لیے بایو میٹرک سسٹم 90 روز کے لیے معطل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ ایکسائز شو روم مالکان کے مطالبات ماننے پر مجبور ہو گئے۔ کیا مطالبات مانے گئے ہیں، جانیں گے علی ساہی سے۔ جی علی، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، محکمہ ایکسائز کی جانب سے چند روز قبل گاڑیوں کی ٹرانسفر کے لیے بایو میٹرک سسٹم کا آغاز کیا گیا تھا، جس پر شو روم مالکان کی جانب سے بار بار احتجاج کیا گیا، ملاقاتیں کی گئیں، اور ان کا مطالبہ تھا کہ پنجاب میں جو بایو میٹرک سسٹم ہے اس کو اسلام آباد طرز پر منتقل کیا جائے، اور ان کو 3 ماہ کا کم از کم ٹائم دیا جائے، چونکہ ان کے پاس بہت ساری ایسی گاڑیاں کھڑی ہیں جو کئی ماہ سے کھڑی ہیں اور اوپن لیٹر پہ ہیں، تاکہ وہ ان کو ٹرانسفر کروا سکے۔ تو اسی حوالے سے ڈی جی ایکسائز کا کہنا ہے کہ 1-2 روز میں سمری حکومت کو بھجوائی جائے گی، جس کی منظوری کے بعد پنجاب بھر میں 90 دن کے لیے ٹرانسفر ڈیٹ کے ذریعے گاڑیاں ٹرانسفر ہوں۔ ٹھیک ہے علی صاحب، بہت شکریہ۔ روی، آپ کو بتائیں کہ سستے گھروں کی تعمیر کے لیے بھی قرض لیا جائے گا۔ پنجاب حکومت عالمی بینک سے 35 ارب روپے کا قرض لے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات علی رامے سے جان لیتے ہیں۔ جی علی رامے۔ جی بالکل، یہ محکمہ ہاؤسنگ کی طرف سے یہ پلان بنایا گیا تھا کہ نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت، کیونکہ پنجاب حکومت کے پاس فنڈنگ نہیں ہے، تو لہٰذا عالمی بینک سے قرض لے کر یہ گھر جو ہیں وہ تعمیر کیے جائیں۔ اب اس پر جو پہلے پلان بنایا گیا اور اس پر وزیر اعظم پاکستان باقاعدہ خطاب کر چکے ہیں کہ سستے گھروں کی تقسیم ہوگی، اور یہ سستے گھر نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے تحت ان افراد کو دیے جائیں گے جن کی آمدن 50,000 روپے سے کم ہے، اور یہ 14.5 لاکھ روپے کا گھر ہوگا جو کہ آسان اقساط پر شہریوں کو دیا جائے گا۔ لیکن اب اس کے لیے جو فنڈنگ کی ضرورت ہے وہ اب اس پہ عالمی بینک سے پنجاب حکومت جو ہے وہ رابطے میں ہے، اور پنجاب عالمی بینک نے باقاعدہ اس پر رضامندی کا بھی اظہار کیا، تو اس پر ہاؤسنگ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک کمیٹی تشکیل دینے کے حوالے سے وہ باقاعدہ وزیر اعلیٰ پنجاب سے منظوری لے گی، اور یہ ٹیکنیکل کمیٹی اب یہ شرائط طے کرے گی جو عالمی بینک کی شرائط ہوں گی، ان میں ان حوالے سے یہ مذاکرات جو ہے عالمی بینک کی شرائط کے اوپر عمل درآمد کیا جائے گا۔ علی رامے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ پی این ڈی کمپلیکس میں صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کا اجلاس، چیئرمین پی این ڈی عبداللہ خان سنبل نے اجلاس کی صدارت کی۔ آپ کو بتائیں کہ ترقیاتی اسکیموں کے لیے 1 ارب 92 کروڑ سے زائد فنڈز کی منظوری دی گئی ہے۔ سیکریٹریٹ لارنس روڈ کیمپس کی تزئین کے لیے 67 کروڑ 18 لاکھ منظور کیے گئے۔ ہائی کورٹ نے نئے ایڈمنسٹریشن بلاک کے لیے 1 ارب 24 کروڑ 90 لاکھ منظور کیے۔ سیکریٹری پی این ڈی بورڈ مجاہد شیردل ممبران پی این ڈی کی جانب سے شرکت کی گئی۔ آپ کو بتائیں کہ انقلاب ایران کی 43ویں سالگرہ پر ایرانی قونصل جنرل محمد رضا ناظری کا ٹویٹر پیغام۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات رضوان نقوی سے جان لیتے ہیں۔ جی رضوان نقوی، بتائیے گا کیا پیغام جاری کیا گیا؟ جی بالکل، انقلاب ایران کی 43ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے، اسی حوالے سے ایرانی قونصل جنرل لاہور محمد رضا ناظری نے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ انقلاب ایران کی سالگرہ 43 سال قبل عظیم جدوجہد کی یاد دلاتی ہے۔
ان کا مزید کہنا تھا کہ اسی جدوجہد میں ایران کو سائنس، ٹیکنالوجی، انڈسٹری، دفاع، ثقافت، آرٹ، سپورٹس کے میدان میں ترقی کی راہ پر گامزن کیا۔ اس حوالے سے محمد رضا ناظری نے انقلاب ایران کی سالگرہ کی مناسبت سے ایران کے تمام دوستوں کو انقلاب ایران کی سالگرہ پر مبارکباد پیش کی ہے۔ جی ٹھیک ہے رضوان نقوی، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ اس حوالے سے ٹویٹر پیغام کیا گیا ہے انقلاب ایران کی 43ویں سالگرہ کے موقع پر، جبکہ انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں عظیم جدوجہد کی یاد دلاتی ہے۔ اسی جدوجہد نے ایران کو سائنس، ٹیکنالوجی، انڈسٹری، دفاع، ثقافت، آرٹ اور سپورٹس کے میدان میں ترقی کی راہ پر گامزن کیا تھا۔ انقلاب ایران کی 43ویں سالگرہ پر ایرانی قونصل جنرل کی جانب سے ٹویٹر پیغام جاری کیا گیا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ دیکھتے رہیے City 42۔